बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। कल रात मुज़ाकरात का दूसरा दौर हुआ और अब मंगल को मुज़ाकरात का तीसरा और इंतहाई अहम फैसला कुन दौर होना है। लेकिन इस सब के अंदर इमरान खान के लिए अब बहुत सी लैंड माइन्स बिछाई गई हैं, बारूदी सुरंगें हैं और इमरान खान के लिए कुछ वार्निंग्स हैं, कुछ ऐसी चीज़ें और कुछ ऐसी बातें हैं जो जाहिर है कि इस पूरी की पूरी सिचुएशन में, इस पूरे के पूरे सिनेरियो में बहुत से क्वेश्चंस को रेज करती हैं। ख्वाजा आसिफ ने भी इस मामले में एक नया कट्टा खोल दिया है, एक गरम देगचा उंडेला है और मुज़ाकरात की आड़ में एक नया काम और एक नया ड्रामा शुरू हो चुका है। जबकि परवेज़ इलाही की गिरफ्तारी और छापों का भी आपको पता है, मैं इस पर ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं। जबकि जो मुज़ाकरात हुए हैं उसमें एक ऐसी बात हुई है जो बहुत बड़ा सवालिया निशान है और इस हवाले से इमरान रियाज ने एक बहुत बड़ा दावा किया है। दावा भी आपके सामने रखना है कि इस वक्त सिचुएशन क्या है। सबसे पहले आपको ये बता दूं कि इलेक्शन के मामले पर हुकूमत और तहरीक इंसाफ के दरमियान जो दूसरा दौर हुआ पार्लियामेंट के अंदर, पार्लियामेंट हाउस की कमेटी में, उसकी जो अंदरूनी कहानी है वो सामने आई है कि वफाकी हुकूमत ने अल्टीमेटली ये ऑफर दी है कि बजट पेश करने के बाद हम असम्बलियां तहलील कर देंगे। ज़राए के मुताबिक हुकूमती कमेटी ने मुज़ाकरात में मौक़िफ़ अपनाया कि मुआशी सूरत हाल के बायस बजट पेश करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तहरीक इंसाफ ने हुकूमती तजावीज़ पर मुशावरत का वक्त मांगा और कहा कि बजट पेश करना ज़रूरी है तो मई में भी बजट पेश किया जा सकता है। एक साथ मुज़ाकरात के लिए आइनी तरामीम भी ज़रूरी हैं। ज़राए के मुताबिक हुकूमती कमेटी ने कहा कि इत्तेफाक राय हो गया तो कानूनी और आइनी रुकावटें दूर कर दी जाएंगी। मतलब पीटीआई वापस असम्बली में आ जाएगी और उसके बाद आइनी तरामीम करके जितनी रुकावटें आइन और कानून में मौजूद हैं वो दूर हो जाएंगी। ज़राए का ये भी कहना है कि हुकूमत का इस वक्त जो रवैया है उसकी वजह से पीटीआई मुज़ाकरात आगे बढ़ाने पर रजामंद है और आइंदा इजलास में ब्रेक थ्रू और मुआहदे के ज़ामिन के मामलात पर भी गौर का इम्कान है। ज़ाहिर है ट्रस्ट डेफिसिट है, मुआहदे की गारंटी कौन करेगा और इस मुआहदे के हवाले से अगर कोई बहुत बड़ा मुआहदा हो जाता है, कोई सेटलमेंट हो जाती है, कोई पॉलिटिकल सोल्यूशन इसके अंदर निकाल लिया जाता है तो वो मुआहदा किस तर्ज पर होगा, उसके टीओआरस क्या होंगे, गारंटर कौन होगा, ये सारी चीज़ें डिस्कस होंगी। और पीटीआई के रहनुमाओं का तो मैं पहले भी आपको बता चुका हूं कि इन्होंने जुलाई में इंतखाबात का मुतालबा किया था जिस पर हुकूमत ने जून में बजट पेश करने का बहाना बनाया और हुकूमत और पीटीआई के दरमियान मुज़ाकरात मंगल तक मुलतवी किए गए। हुकूमत ने सितंबर में इंतखाबात करवाने की तजवीज़ दी है जिस पर पीटीआई ने कहा कि हम खान साहब से पूछ लेंगे, लेकिन खान साहब इस सारे मामले के अंदर कोई ज़्यादा लचक नहीं दिखाएंगे क्योंकि ये गेमर लोग हैं, ये गेम भी डाल सकते हैं। अब वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने लिखा है कि मुज़ाकराती कमेटियां अगर किसी नतीजे पर पहुंच जाती हैं तो फिर उनके मैंडेट का एहतराम करना होगा। मतलब ये सबको एक मैसेज है कि अगर ये एक पॉलिटिकल कंसेंसस बिल्डअप हो जाता है तो फिर इनके मैंडेट का एहतराम करना ज़रूरी होगा। मुज़ाकराती टीम जो कुछ मंगल को फाइनल करेगी उसकी हतमी मंजूरी इत्तेहादी जमातों के सरबराहों से लेना ज़रूरी होगी। वज़ीर दाखिला का कहना था कि पीटीआई ने 2 असम्बलियाँ तोड़कर हिमाकत की है। सूबाई असम्बलियाँ 13 अगस्त को अपनी मुद्दत पूरी कर रही हैं। अगस्त में निगरान हुकूमतें आती हैं तो इलेक्शन अक्टूबर में बनते हैं। सिंध और बलूचिस्तान असम्बलियाँ तहलील करने का इख्तियार हमारे पास नहीं है। यानी ये कह रहे हैं कि हम वो असम्बलियाँ डिज़ोल्व नहीं कर सकते। सिंध में क्लियरली पीपल्स पार्टी है और पीपल्स पार्टी इन मुज़ाकरात का हिस्सा भी है, तो ये कैसे कह सकते हैं कि हमारे पास इख्तियार नहीं है। दूसरी जानिब ख्वाजा आसिफ ने मंसूर अली खान के प्रोग्राम में एक बात की है और उन्होंने ये बात बड़ी अहम की है क्योंकि इससे मुज़ाकरात की लेजिटमेसी पर मुज़ाकराती टीम जो इस वक्त पीटीआई के साथ बातचीत कर रही है उस पर बहुत से सवालात खड़े होते हैं। मौलाना फजलुर रहमान पहले ही आउट हो गए हैं, मतलब बाद में कोई लुच डालने की ज़रूरत हो तो यही मौलवी शोर कर दे कि मैं इन मुज़ाकरात में नहीं हूँ। इस वक्त इस सारी पॉलिटिकल सिचुएशन में ये वाहिद शख्स हैं जो बतौर पॉलिटिकल स्टेक होल्डर मुज़ाकरात की मेज़ पर नहीं है। अलबत्ता सियासत नाम ही इसी का है। अगर आपने मुज़ाकरात की मेज़ पर नहीं बैठना तो आपने सड़कों पर फैसला करना है। और मौलवी साहब जो हैं वो काफ़ी सियाने हैं और वो खुद इन बातों को अच्छे से समझते हैं। अब यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि ख्वाजा आसिफ ने
بھی اس میں ایک منطق دی ہے اور یہ نیریٹو بلڈ اپ کر رہے ہیں کہ کل کو اگر یہ معاہدے سے انحراف کرتے ہیں تو اس کے اندر بھی یہ اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں، کیونکہ اس میں مریم نواز گروپ ایکٹیو ہو سکتا ہے اور مریم نواز گروپ کہہ سکتا ہے کہ ہم تو مذاکرات کے حق میں نہیں ہیں، ایسی تیسی ہوگی۔ خواجہ صاحب نے بھی کہا ہے کہ میں اور ہمارے زیادہ تر لوگ ان سے مذاکرات نہیں کرنا چاہتے، مذاکرات ان سے ہوتے ہیں جو اپنی زبان پر قائم رہیں۔ یہ بہت بڑے منافق ہیں، ادھر بات کرتے ہیں ادھر یو ٹرن لے لیتے ہیں، جو ہے ویسے ہی چلے گا۔ اب یہ ایک بہت بڑا انکشاف ہے، ایک بہت بڑی بات ہے۔ یہ ہمارے وزیر دفاع ہیں، شہباز شریف کی کابینہ کا انتہائی اہم ترین یہ ممبر ہے، کوئی عام شخص تو یہ ہے نہیں، بلکہ خواجہ آصف کی گفتگو جو منصور علی خان کے ساتھ ہے 40 سیکنڈ کی، یہ گفتگو آپ سنیں اور آپ اندازہ کریں کہ کل کو گیم ڈالنے کا مارجن کس طرح سے کریٹ کیا جا رہا ہے، یہ ذرا ملاحظہ کریں۔ ہمارے جو میجورٹی تھی وہ چاہتی تھی کہ یہ پروسیس شروع کیا جائے، لیکن ڈسینٹنگ وائسز جو تھی وہ موجود تھی، جو ہماری پوزیشن ہے اس میں موجود تھی۔ میں خود جو ہے مذاکرات کے حق میں نہیں ہوں اور میں نے میٹنگس میں جو ہے اس کو آن ریکارڈ جو ہے اپنا اوپینین جو ہے لایا کہ یہ بالکل مذاکرات کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ میرا یہی ایک اوپینین تھا کہ ان لوگوں سے یہ جو بدیانت ہے ان سے مذاکرات کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ مذاکرات کیے جاتے ہیں، ہم نے ماضی میں بھی مذاکرات کیے ہیں، پچھلے 30-35 سال میں، اس سے پہلے بھی پاکستان کی سیاست میں مذاکرات ہوتے رہے ہیں، اور بعض مذاکرات کا بڑا ٹریجک اینڈ نکلا 1977 والا بھی ہے 1969۔ جی ناظرین اکرام، آپ نے ان کی تھوڑی سی گفتگو سن لی، یہاں سے بھی آپ اندازہ کر لیں۔ ویسے اب یہاں پر مذاکرات کی اندرونی کہانی بھی سامنے آ رہی ہے اور علی امین گنڈا پور جس طرح سے پورے پاکستان کی یاترا کر رہے ہیں انتہائی افسوسناک ہے، اور پورے پاکستان کے اندر انہیں گھمایا جا رہا ہے، وہ بھی ہم سب دیکھ رہے ہیں۔ اب علی امین گنڈا پور کے حوالے سے اور ان مذاکرات کے اندر جو باتیں ہو رہی ہیں، کل پرویز الہی کے گھر پر چھاپا بھی مارا گیا، توڑ پھوڑ کی گئی، خواتین کو ہراساں کیا گیا، یہاں سے آپ اندازہ کر لیں کہ کون ہے جو ان گرفتاریوں کے پیچھے لگا ہوا ہے۔ مذاکرات میں ایک سوال پوچھا گیا کہ علی امین گنڈا پور کو بھی تو آپ نے پکڑا ہوا ہے، اور کون ناراض ہو جائے تو اس کے کہنے پر یہ پورے پاکستان کی یاترا کروائی جاتی ہے، یہ پاکستان کے بچے کو پتہ ہے۔ تو اس سب کے اندر علی امین گنڈا پور کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے، جو مذاکراتی ٹیم ہے پی ڈی ایم کی، ان کا کہنا ہے کہ اس سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ اس کے پیچھے کون ہے، مطلب حکومتی ارکان نے پی ٹی آئی کے لوگوں کو یہ کہہ دیا کہ عمران خان کو جا کر بتا دو کہ علی امین گنڈا پور کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے، پرویز الہی کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے، اس کے پیچھے ہم نہیں ہیں، ہمیں نہیں پتا یہ کیا ہو رہا ہے، کیسے ہو رہا ہے، آپ کو ہم سے بہتر پتا ہے کہ اس کے پیچھے کون ہو سکتا ہے۔ مطلب انہوں نے اپنا دامن جھاڑ دیا کہ ہم نہیں ہیں۔ آپ دیکھیں کہ کل کو سیاستدان اس نقطے پر یونائٹ ہو جائیں کہ پھر وہ کون ہے جو پی ٹی آئی کے دور میں ان لوگوں کو وکٹمائز کرتا تھا اور پی ٹی آئی کہتی تھی کہ ہم نہیں ہیں، اور آج کل پی ٹی آئی کو وکٹمائز کیا جا رہا ہے اور یہ کہتے ہیں کہ ہم نہیں ہیں۔ ظاہر ہے یہ وہ غیر جمہوری رویے ہیں، یہ غیر جمہوری طاقتیں ہیں جو خاموشی کے ساتھ اپنا رول پلے کرتی ہیں، جو اس وقت ڈائریکٹ عمران خان کے مد مقابل آ چکی ہیں، اور ان کا ڈائریکٹ مقابلہ اس وقت عمران خان کے ساتھ ہے۔ اب یہ ایک جمہوری ملک ہے، اس میں ایسی کوئی بات نہیں ہونی چاہیے، عزت کے دائرے میں رہ کے، احترام کے دائرے میں رہ کے ہر چیز جو ہے وہ ڈسکس ہو سکتی ہے، اور بات سے ہی میں سمجھتا ہوں کہ مسئلہ حل ہوتا ہے۔ تو یہ ایک بہت بڑا انکشاف ہے اور یہ مذاکرات کی اندرونی کہانی ہے، اور ان مذاکرات سے بہت سے کانسیپٹ کلیئر ہوں گے، بہت سی چیزیں جو ادھر ادھر لوگوں کو لگ رہی ہیں وہ ایک دوسرے کے سامنے رکھیں گے تو بہت کچھ میں سمجھتا ہوں کہ اس کے اندر سے نکلے گا۔ اب بات نکلی ہے تو بہت دور تلک جائے گی، بلکہ بہت ہی دور تلک جائے گی، اور وہ لوگ جو 75 سالوں سے پیچھے بیٹھ کر جو ہے وہ سیاستدانوں کی ڈوریاں ہلاتے ہیں اور اپنے مقاصد کو پورا کرنے کے لیے ایک دوسرے سے لڑواتے ہیں اور ایک دوسرے کے آمنے سامنے لا کر کھڑا کر دیتے ہیں، اگر پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں وہ اکٹھی ہو جاتی ہیں اور وہ یہ سمجھتی ہیں کہ ان غیر جمہوری طاقتوں کو بیرکس میں واپس بھیجنا ہے، اور اگر یہ اکٹھی ہو جاتی ہیں تو یہ بھیج سکتی ہیں، اور یہ ایک بڑا جو ہے وہ ڈیسائسو موومنٹ ہے اگر یہ مذاکراتی ٹیم میں موجود ساری پی ڈی ایم اور دیگر جماعتیں جو پولیٹیکل فورسز ہیں یہ اس بات پر اجماع کر لیں کہ ہم نے ان غیر سیاسی طاقتوں کو جو ہے وہ بیرکس میں واپس بھیجنا ہے، ان کو آئین کے تحت کرنا ہے، اور آئین کے تحت جو ان کا کام ہے
یہ وہی کریں اور سیاست کے اندر مزید مداخلت نہ کریں۔ اگر یہ اس میں کامیاب ہوتے ہیں تو یہ ایک بہت بڑی کامیابی ہوگی۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ اب اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔